چھوٹے ہاتھی کا بچہ بڑا شیطان ہوتا ہے، اس کو چین سے مہاوت باندھ دیتا ہے، وہ چین توڑنے کی کوشش کرتا ہے، بہت توڑنے کی کوشش کرتا ہے، اس کے گھاؤ ہو جاتا ہے، خون نکل آتا ہے، چین توڑ پاتا ہے یس نو؟ نہیں توڑ پاتا. دھیرے دھیرے ہاتھی کا بچہ بڑا ہوتا ہے، وشال ہاتھی بن جاتا ہے. اب اس کو جھوٹ کی رسی سے باندھ دیا، بانس کی بلی کے ساتھ کھڑا کر دیا، پیڑ نہیں صاحب، پاؤں بھی کھینچے گا نا تو بلی باہر آ جائے گی، لیکن وہ رسی کو توڑ پاتا ہے یس نو؟ اٹ از دیئر بلیف سسٹم. آج ڈاکٹر اس کا استعمال کر رہے ہیں، بولتے ہیں بھیا رام جی یہ دوائی کھا لو، دو دن میں ایک دم ٹھیک ہو جاؤ گے، یہ تمہارے لیے امریکہ سے منگائی دوائی ہے، دو دن میں ٹھیک ہو جاؤ گے. رام سوچتے ہیں اچھا ایسا، دوائی کھاتے ہیں کہتے ہیں اب تو ٹھیک ہونے والا ہوں، اور دو دن میں ٹھیک بھی ہو جاتے ہیں. وہ دوائی تھی نہیں، وہ دوائی نہیں تھی، وہ ایک کھوکھلی گولی تھی. اس کو بولتے ہیں پلسیبو ایفیکٹ. اٹ از دیئر بلیف سسٹم. یہ مائنڈ اتنا پاورفل ہے نا، اس مائنڈ کی مدد سے یہ آدمی، اٹ کین بریک یو، اٹ کین میک یو. یو کین بیکم اسٹرانگلی مینٹل اور یو کین بیکم مینٹلی اسٹرانگ. یو کین ہیو اے ہوپ لیس اینڈ اور یو کین ہیو این اینڈ لیس ہوپ. یور بلیف سسٹم از رائٹ. آپ جانتے ہیں اس لڑکی کو، ارونیما سنہا، یو پی کے گاؤں سے آئی تھی، ٹرین کی پٹری کے نیچے اس کو چین چھیننے کے لیے کچھ لوگوں نے دھکا دے دیا، دونوں پاؤں ٹرین کے نیچے آگے کٹ گئی، ساری رات وہیں پڑی رہی، کوئی بچانے نہیں آیا. 49 ٹرین ساری رات میں گزر گئی وہاں سے، ایک ٹرین ادھر، ایک ٹرین ادھر، ایک ٹرین ادھر، ایک ٹرین ادھر، بیچ میں پڑی رہی پٹریوں میں، جنگل کے بیچ میں کوئی نہیں تھا، کیڑے چاٹ رہے تھے اس کے پاؤں کو کٹے ہوئے، چوہے کھا رہے تھے اس کی اسکن اور ہڈیوں کو، کوئی نہیں آیا. صبح ہوئی، دلی اسپتال میں لے کے آیا گیا اس کو، اور وہاں پہ آنے کے بعد جب اس کو پتا چلا ملٹیپل فریکچر اس کی پیٹ میں آ گئے، پاؤں ختم ہو چکا ہے، ساری زندگی کے لیے اپاہج ہو گئی ہے، پروسٹریٹڈ لیگز کے ساتھ اس کو چلنا پڑے گا، وہاں بیٹھ کے کیا بولی، اگر بھگوان تو نے مجھے بچایا تو ضرور اتہاس رچنے کے لیے، اب تو میں ایوریسٹ کلائم کروں گی، اب میں ایوریسٹ کلائمبر بنوں گی. بچھیندری پال کے پاس گئی، بچھیندری پال نے کیا کہا، تو نے ایسی اوستھا میں ایوریسٹ کلائم کرنے کے لیے سوچ لیا، تو ایوریسٹ کلائم کر چکی ہے، اب تو دنیا کو تاریخ پتہ لگنا باقی رہ گیا ہے. اور جانتے ہیں ایک ایک کر کے نہ کیول اس نے ماؤنٹ ایوریسٹ بلکہ ساتوں پیک دنیا کی پار کر لی. آج NDA گورنمنٹ میں اس کو پدم شری اوارڈ ملا ہے. صاحب آدمی وکلانگ شریر سے نہیں ہوتا ہے، من سے ہوتا ہے. اگر من سے وکلانگ ہو گیا تو ہمیشہ کے لیے وکلانگ ہو گیا.